بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم حزد حبيب بن زيد انصاري رضي الله تعالى عنهما بارك الله عليكم من أهل بيت رحمكم الله من أهل بيت من ثناء الرسول على حبيب وآل بيت تم دروالو پر الله تعالى أَبْنِي بركتنا نازل فرمى تم دروالو الله تعالى أَبْنِي رحمد نازل فرمى تعارف حَذِّ حبيب بن زيد رضي الله تعالى عنهما نے ایک ایسے خوش نصیب گھر میں پرورش پائی جس کے ایک ایک شخص سے ایمان کی خوشبو پھوٹتی تھی اور جس کے ایک ایک فرد کے دل میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر حکم پر قربان ہونے کا جذبہ تھا ان کے والد حضرت زید بن عاصم رضی اللہ تعالی عنہ تھے جو مدینہ منورہ کے مسلمانوں میں اونچا درجہ رکھتے تھے وہ ان خوش نصیب لوگوں میں سے تھے جو لیلت العقبہ میں موجود تھے جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک پر بیعت کی تھی اس موقع پر ان کے ساتھ ان کی اہلیہ محترمہ اور ان کے دونوں صاحبزادے بھی موجود تھے اور ان کی والدہ حضرت ام عمارہ بنو مازن قبیلے سے تھی وہ پہلی بہادر خاتون تھی جنہوں نے اللہ کے دین کی حفاظت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دفاع میں ہتھیار اٹھایا تھا اور حضرت حبیب بن سید رضی اللہ تعالی عنہما کے بھائی حضرت عبد بن زید انصاری رضی اللہ تعالی عنہما نے عضو احد کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حفاظت میں اپنا سینہ آگے بڑھایا تاکہ دشمن کی طرف سے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی تکلیف نہ پہنچے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خوش ہو کر ان لوگوں کے متعلق فرمایا تھا بارک اللہ علیکم من اہل بیدن رحمکم اللہ من اہل بیدن تم گھر والوں پر اللہ اپنی برکت نازل فرمائے تم گھر والوں پر اللہ اپنی رحمت نازل فرمائے ایمان کا نور حضرت حبیب بن زید رضی اللہ تعالی عنہما کے دل میں اس وقت گھر کر چکا تھا جب وہ اپنی عمر کی ابتدائی منزلیں طے کر رہے تھے اور ان کے مقدر میں یہ بات لکھ دی گئی تھی کہ وہ اپنے والدین خالہ اور بھائی کے ساتھ مکہ مکرمہ جائیں اور ستر خوش نصیب لوگوں کے ساتھ مل کر اسلام کی تاریخ بنانے میں اپنا کردار ادا کریں اس وقت جب کہ انہوں نے رات کے اندھیرے میں اپنے ننے ننے ہاتھوں کو بڑھا کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک پر بیعت عقبہ کی تھی اور اس دن سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کو اپنے ماں باپ سے زیادہ محبوب اور اسلام ان کے نزدیک اپنی جان سے زیادہ عزیز ہو گیا تھا چھوٹی عمر ہونے کی وجہ سے حضرت حبیب بن زید رضی اللہ تعالی عنہما عزو بدر میں شریک نہیں ہو سکے اسی طرح وہ غزوہ احد میں بھی شریک نہ ہو سکے کیونکہ اس موقع پر بھی ان کی عمر ہتھیار اٹھانے کی نہیں تھی البتہ اس کے بعد سارے غزوات میں ان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہونے کا شرف حاصل ہوتا رہا اور ان کے بعد کے غزوات میں انہوں نے عزت اور غلبے اور قربانی اور بہادری کے جوہر دکھلائے لیکن ان سارے کارناموں کی عظمت اور دلکشی کے باوجود ان کی تہ میں ایک عظیم مقصد پوشیدہ تھا پوشیدہ تھا جس کا ذکر آئندہ سطور میں آ رہا ہے جو ہر شخص کے ضمیر کو اس طرح جھنجوڑ کر رکھ دے گا جس طرح وہ زمانے نبوت سے لے کر اب تک لاکھوں لوگوں کے ضمیر کو جھنجوڑ چکا ہے اور جس کی کہانی زمانہ گزرنے کے باوجود آپ کو اسی طرح حیرت اور تعجب سے دوچار کر دے گی جس طرح پہلے لوگوں کو کر چکی ہے آئیے ہم اس دردناک کہانی کی ابتدا کرتے ہیں بنو حنیفہ کے وفد کی دربار نبوی میں حاضری سن نو ہجری تک اسلام کے درخت کا تنا کافی مضبوط اور توانا ہو چکا تھا اس کی شاخیں قوی ہو چکی تھی اور اس کی جڑیں گہرائیوں میں اتر چکی تھیں اس سال عرب کے ہر طرف سے بے شمار قافلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اسلام میں داخل ہونے اور دین سیکھنے کے لیے حاضر ہوئے یہ قبائل حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اپنے قبول اسلام کا اعلان کرتے اور ان کے دستے مبارک پر دین کی ہر بات سننے اور ماننے کی بیعت کرتے تھے انہی قافلوں میں بنو حنیفہ کا وہ قافلہ بھی تھا جو نجد کے بالائی حصے سے آیا تھا اس وقت نے مدینہ کے اطراف میں پڑاؤ ڈالا اور مسلمہ بن حبیب نامی ایک شخص کو سامان کی حفاظت کے لیے پیچھے چھوڑ کر دربار نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضری کے لیے روانہ ہو گیا انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اپنی اور اپنے قبیلے کی طرف سے اسلام کا اعلان کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی گرم جوشی سے ان کا استقبال کیا ان کے خاطر توازو فرمائی اور پیچھے رہ جانے والے ساتھی سمیت ان میں سے ہر ایک کے لیے تحفہ دینے کا حکم فرمایا مسیلمہ بن حبیب کا دعوی نبوت اس وقت کے واپس نچ پہنچنے کے ساتھ ہی مسیلمہ بن حبیب اسلام سے پھر گیا اور اس نے لوگوں کے مجمع میں کھڑے ہو کر اعلان کیا انہو نبی انّبی اللہ الہ بني حنیف کما ارسل محمد بن عبد الہ, الہ قریش اللہ تعالیٰ نے اس کو بنو حنیفہ کے لیے نبی بنا کر بھیجا ہے جیسا کہ محمد بن عبداللہ کو قریش کے لیے نبی بنا کر بھیجا ہے اس اعلان کے ساتھ ہی بنو حنیفہ کے لوگ مختلف اغراض کی وجہ سے اس کے گرد جمع ہونے لگے اور اپنی قوم کا فرد ہونے کی وجہ سے اس کا بھرپور ساتھ دینے لگے یہاں تک کہ ان کے سردار نے کہا اشحد ان محمد اللہ صعود و انّا مسلم کسابن احب اور الی من الیہ مضر میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سچے اور مسلمہ جھوٹا ہے لیکن مجھے بنو ربیعہ قبیلے کا کذاب یعنی جھوٹا شخص بنو مذرق کے قبیلے کے سچے شخص سے زیادہ پسند ہے مسلمہ کا خط اور اس کا جواب جب مسیلمہ کی حیثیت مضبوط ہو گئی اس کو قوت حاصل ہو گئی اور اس کے ماننے والوں کی تعداد کافی بڑھ گئی تو اس نے اپنے دو آدمیوں کے ہاتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک خط بھیجا جس میں اس نے لکھا تھا من مسلم من مسلمت رسول اللہ الى محمد الرسول اللہ سلام عليك اما بعد علیکم قد فن في الامر معك و لنا نصف العرضی ولی قریش الارض ولكن قريشا قوم يعتدون اللہ کے رسول مسلمہ کی طرف سے اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سلامتی ہو آپ پر اما بعد نبوت کے اس منصب میں آپ کے ساتھ مجھے بھی شریک کیا گیا ہے لہذا نصف زمین ہمارے لیے ہے اور نصف قریش کے لیے لیکن قریش زیادتی کرتے ہیں جب یہ خط رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پڑھ کر سنایا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں قاصدوں سے پوچھا تم دونوں اس کے بارے میں کیا کہتے ہو ان دونوں نے جواب دیا ہم بھی وہی کہتے ہیں جو اس خط میں لکھا ہوا ہے آپ نے ان کی بات سن کر ارشاد فرمایا اما واللہ لولا ان الرسول لا تقتلوا لضربت القوما اللہ کی قسم اگر قاصدوں کا قتل جائز ہوتا تو میں دونوں کی گردنیں اڑا دیتا پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ خط لکھ کر انہی دونوں قاصدوں کے ہاتھ مسلما کے یہاں بھیج دیا بسم اللہ الرحمن الرحیم من محمد الرسول الى الامۃ الکزاب السلام على من اتبع اما بعد فإن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبت للمتقین اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے مسلمہ کذاب کو سلامتی ہو اس کے لیے جس نے ہدایت کی پیروی کی اما بعد بلا شبہ زمین اللہ کی ہے اسے جس کو چاہتا ہے عطا فرماتا ہے اور آخرت کا بہترین انجام متقیوں کے لیے ہے جب مسلمہ کا شر حد سے تجاوز کر گیا اور اس کا فساد ہر طرف پھیلنے لگا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مناسب سمجھا کہ ایک ایسا خط اس کو بھیجیں جس کے ذریعے سے اسے گمراہی سے روکے اور یہ خط لے جانے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حبیب بن زید رضی اللہ تعالی عنہما کو طلب فرمایا جو اس وقت جوان ہو چکے تھے اور ایمان ان کی رگ, و رگ اور پے میں رچ بس چکا تھا آپ رضی اللہ تعالی عنہ کی گرفتاری اور شہادت حضرت حبیب بن زید رضی اللہ تعالی عنہما کسی سستی اور تاخیر کے بغیر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم پا کر روانہ ہو گئے وہ راستے کے نشیب و فراز کو تیہ کرتے ہوئے نجد کے بالائی حصے میں واقع بنو حنیفہ کی بستی میں پہنچے اور انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خط مبارک مسلمہ کے حوالے کر دیا جیسے ہی مسلمہ نے خط سنا اس کا سینہ نفرت اور کینے سے بھر گیا اس کے منحوس اور مکروط چہرے پر شرارت اور غداری کے آثار نمائے ہو گئے اس نے حکم دیا کہ حبیب بن زید رضی اللہ تعالی عنہما کو زنجیروں سے باندھ کر قید کر دیا جائے اور اگلے روز چاش کے وقت میرے سامنے پیش کیا جائے اگلے روز مسلمہ کذاب نے اپنی مجلس جمائی دائیں بائیں اپنے ماننے والے چیلوں اور بدماش لوگوں کو بٹھایا اور عوام کو مجلس میں آنے کا حکم دیا پھر اس نے حضر حبیب بن سید رضی اللہ تعالی عنہما کو پیش کرنے کا اشارہ کیا چنانچہ وہ بوجل بیڑیوں میں آہستہ آہستہ قدم اٹھاتے ہوئے اس کے سامنے پہنچے اور اس کینا پرور مجمع میں اپنے لمبے قد بلند سر اور اونچی ناک کے ساتھ اس طرح تن کر کھڑے ہو گئے جیسے کوئی عمدہ قسم کا مضبوط نیزہ زمین میں سیدھا گاڑ دیا گیا ہو مسلمہ کذاب نے ان کی طرف دیکھا اور کہا اتشہد ان محمد الرسول اللہ کیا تم گواہی دیتے ہو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے انہوں نے فوراً جواب دیا نعم اشہد ان محمد الرسول اللہ ہاں میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں یہ جواب سن کر وہ غصے سے پھٹ پڑا اس نے پھر پوچھا وتشهد اني رسول اللہ اور کیا تم یہ بھی گواہی دیتے ہو کہ میں اللہ کا رسول ہوں انہوں نے تمسخر آمیز لہجے میں کہا اِنَّ سم من عن ما تقول میرے کان تمہاری یہ بات سننے کے لیے بہرے ہیں یہ جی سن کر مسلمہ کذاب کے چہرے کا رنگ بدل گیا غصے میں اس کے ہونٹ کانپنے لگے اور اس نے اپنے جلاد کو حکم دیا ایک من آتمن اس کے بدن کا ایک عضو کاٹ دو جلاد نے تلوار کا ایک بھرپور وار کیا اور ان کے جسم کا ایک حصہ کٹ کر زمین میں زمین پر تڑپنے لگا اس نے پھر وہی سوال دہرایا اتشد ان محمد اور رسول اللہ کیا تم گواہی دیتے ہو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں انہوں نے پھر وہی جواب دیا نعم اشد ان محمد اور رسول اللہ ہاں میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں اس نے پھر وہی سوال کیا اور تم یہ بھی گواہی دیتے ہو کہ میں اللہ کا رسول ہوں انہوں نے جواب دیا میں کہہ چکا ہوں کہ میرے کان تمہاری یہ بات سننے سے معذور ہیں چنانچہ اس نے جلات کو ان کے جسم کا ایک اور عضو کاٹنے کا حکم دیا جو کاٹ دیا گیا اور لڑکتا ہوا پہلے عضو کے پاس جا کر ٹھہر گیا لوگ پورے عرصے میں نکاہے اٹھائے بڑی حیرت اور تعجب کے ساتھ ان کی ثابت قدمی اور استغامت کو دیکھتے رہے اس کے بعد مسیلم کذاب ان سے سوال کرتا رہا جلات ان کا ایک ایک عضو کاٹتا رہا اور حض حبیب بن زید رضی اللہ تعالی عنہما کہتے رہے اشہد ان محمد الرسول اللہ میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے یہاں تک کہ ان کا آدھا جسم کٹے ہوئے ٹکڑوں کی شکل میں زمین پر بکھر گیا اور آدھا جسم گوشت کے لوتھڑے لوتھڑے کی صورت میں بولتا رہا اور ان کا جسم زبان حال سے توحید کی گواہی دیتا رہا بالآخر ان کی پاکیزہ روح پرواز کر گئی اس وقت ان کے پاکیزہ ہونٹوں پر اسی رسول پاک کا نام تھا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام جن کے دست مبارک پر انہوں نے رقبہ کی رات میں بیعت کی تھی مسلمہ کذاب کا قتل جب ان کی والدہ حضرت نصیبہ ماضنیہ رضی اللہ تعالی عنہ کو ان کی شہادت کی خبر دی گئی تو انہوں نے صرف اتنا فرمایا من اجل مثل هذا الموقف یا عادت تو آئند اللہ احتسب تو میں نے ایسے ہی مواقع کے لیے اس کو تیار کیا تھا اور اس کے بدلے میں اللہ سے بہتر اجر کی توقع کی تھی اس نے بچپن میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اقوا کی بیعت کی اور جوان ہو کر ان سے وفاداری کا حق ادا کر دیا اور پھر انہوں نے یہ تمنا کرتے ہوئے فرمایا بھلا ان امکنا بناتا ہوں علیہ اگر اگر اللہ نے مجھے مسیلمہ پر قابو بخشا تو میں اس کو موت کے گھاٹ اتار دوں گی اس کی لڑکیوں کو اس پر رونے کے لیے مجبور کر دوں گی اور حضرت مصیبہ معسنیہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جس دن کی تمنا کی تھی اس کے آنے میں زیادہ دن نہیں لگے ایک روز خلیفہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ اعلان ان کے منادی کی زبانی مدینہ منورہ کی تمام گلی کوچوں میں سنائی دے رہا تھا جھوٹے مدعی نبوت مسلمہ کذاب سے جنگ کے لیے چلو اور مسلمان تیزی سے قدم اٹھاتے ہوئے اس سے مقابلے کے لیے روانہ ہو گئے اس فوج میں حضرت نصیبہ معذنیہ رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کے صاحب زادے حضرت عبداللہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہ بھی شامل تھے جنگ کے دوران یہ دیکھا گیا کہ حضرت نصیبہ معذنیہ رضی اللہ تعالی عنہ ایک بپری ہوئی شیرنی کی طرح دشمن کی صفوں کو چیرتی ہوئی پکارتی پھر رہی تھی اینا عدو اللہ دلونی علی عدو اللہ کہاں ہے اللہ کا دشمن بتاؤ مجھے کہاں ہے وہ اللہ کا دشمن اور جب وہ مسلمہ قذاب کے پاس پہنچی تو دیکھا کہ وہ زمین پر گرا ہوا ہے اور مسلمانوں کی پیاسی تلواریں اس کے خون سے سیراب ہو رہی ہیں یہ دیکھ کر ان کا جی خوش ہو گیا اور ان کی آنکھیں ٹھنڈی ہو گئیں اور کیوں نہ ہوتی کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے نیک اور متقی فرزن حضر حبیب بن زید رضی اللہ تعالی عنہما کا انتقام ان کے ظالم اور بدبق قاتل سے نہیں لیا کیوں نہیں یقینا اللہ تعالی نے ان کا انتقام لے لیا اور وہ دونوں فریق اپنے رب کی طرف گئے مگر ایک فریق جنت میں ہے اور دوسرا جہنم میں فوائد و نصائح ہدیہ دیتے رہا کیجئے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو وفق بنو حنیفہ کی طرف سے آیا تھا اس کے ہر رکون کو تحفے میں کچھ عطا فرمایا اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے تحاد تحابو آپس میں ہدیہ لیا دیا کرو اس سے آپس میں محبت ہوگی لہذا ہمیں چاہیے کہ اس سنت کو زندہ کرے اور مسلمان بھائی کے دل کو خوش کرنے کی نیت سے اور اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے جذبے سے اپنے دوستوں رشتہ داروں کو ہدیہ دیا کریں بزدلی سے پناہ مانگتے رہیے حضرت حبیب بن زید رضی اللہ تعالی عنہ کی بہادری کا واقعہ آپ نے پڑھ لیا آپ بھی اللہ تعالی سے دعا مانگے کہ اللہ ہمیں بھی بہادر بنائے بزدل نہ بنائے کیونکہ حدیث شریف میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بزدلی سے پناہ مانگی ہے بزدلی سے پناہ مانگنے کی دعا چنانچہ فرمایا اللہم انی اعوذ آؤزمن والحزن واعوذ بك من العجز والكسل واعوذ بك من الجنی ولبقل و آروظبی کا من غلب و قحرجال اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں فکر اور غم سے اور تیری پناہ چاہتا ہوں عاجزی اور سستی سے اور تیری پناہ چاہتا ہوں ازدلی اور کنجوسی سے اور تیری پناہ چاہتا ہوں قرض کے بوجھ اور لوگوں کے دباؤ سے